كيش داك يا؟ لا إله إلا الله. أنا رسولك يا؟ باكستان كمنطقة يا؟ لا إله إلا الله. باكستان كدولة. والله. نارا التكبير. الله. نارا التكبير. الله. تنخوا. نعم. هذا بيشور ده هيك بجاني كل سيارة. نارا التكبير. اپنے مفاد کے لیے آئے ہوئے صوبے کا نام اپنی سیاست چمکا رہے ہیں نام کو ہم کیا کرتے ہیں صرف یہ کام کریں کام کرنے کے لیے آئے ہیں ہم سٹوڈنٹس ہیں ہم آواز اٹھا رہے ہیں یہ ہمارے ساتھ میں اور لوگوں کو بھی کہتا ہوں کہ ہمارے ساتھ مل کے یہ آواز اٹھائیں یہ تو ہمیں بٹوارے میں یہ ہمیں تقسیم کر رہے ہیں صرف اس صوبے میں پختون نہیں ہے ہند کو اسپیکرس ہیں ہمارے کافی اور بھی سرائکی اسپیکرس ہیں یہ کسی کے انڈیویجول تو اس پہ ہم نہیں دیکھ سکتے